بالله العلي العظيم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين الذي يبدع الأفلاك والأرضين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أراد أن ينظر إلى ضيق من النار فلينظر إلى أبي بكر، أو كما قال على نبينا وعليه الصلاة والسلام، وقال سيدي وسندي ومرشدي القاري الحافظ المحدث المجدد الشاء إمام أحمد رضا رحمة الله تعالى عليه، سائر مصطفى ما يصطفى، عز و ناز خلافت بلا کو سلام، یعنی اس افضل خلق بعد الرسل، ثانی اثنین ہجرت پہ لاکھوں سلام. وقال تبارک و تعالی فی شان حبیبه الاعلى امیر و مخبرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سريبا واجب الدرود: اللهم صل على سيدنا وعلى آل سيدنا محمد وصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليهم صلاة وسلاما. عليك يا سيدي يا رسول الله، صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا حبيب الله، وعلى آلك وصحبه.
صحابك يا سيدي يا شفيعنا يوم الجزاء. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى وذكرنا منهما نسينا وعلمنا منهما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل والنهار يا كريم يا ستار يا أرحم الراحمين آمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. معزز ومكرم امام صاحب جامع مسجد شریف حاضر بزرگان دین و ملت دور و نزدیک پر تشریف فرما مہمانان گرامی جملہ سامعین حاضرین و ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بے حد حمد و ثنا اللہ رب العزت اس کو بے انتہا درود و سلام تسیدس ٹرچس حبیب لبیب ذات مجیب نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کن یہندس محبتس ادبس احترامس اکرامس اجلالس تعظیمس منز اسی طرح جمع سب دے عزیزان گرامی آمدن برسر مطلب بغیر کسی لمبی تمہید کے براہ راست موضوع کی بات کرتے ہیں انشاءاللہ المستعان. اس کرو پنوی موضوع اسے اس پہ جم زدر جمعہ ہے یار غار خلیفہ اول رفیق مزار سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ہندی ذات بابرکت اس متعلق اسے اس بیان اس کرن انشاءاللہ المستعان سوئی کرو اس بے کنٹینیو کیونکہ یقیناً اگر اس سوری پنی زندگی تھی خلیفہ اول سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ سبنہن شان عالی مرتبت بیان کرو پھر بھی ممکن ہی نہیں ہے کہ اس حقو تمن احساناتن ہن بدل چکویت یم سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ سبویت امتس پر کریمی چھے یہاں تک کہ حضور پرنور شافعی یوم النشور صلی اللہ علیہ وسلم تی فرمو کہ سیرنی جو تج دنیا سمزی بدل سوائے ابو بکر امسن بدل دی قیام تک دو پانے ذات ذوالجلال حضرتی اللہ جل شانہ جل ذکرو. اللہ تعالیٰ فرماون والذی جاء بالصدق سزات یس پوز ہت آئی و صدق بھی بے سزات یم تمش تصدیق کر اولائی کا ہم المتقون تبھائی شے پرہیزگار. یس ذات تشریف فرما سب دے مفسرین فرماون سچ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اور یمو تس تصدیق کر اولین تصدیق کرن والن ہن سردار روج ات معاملس من سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ. بحمد اللہ تعالی کما حقہ قرش الحمدللہ کے کلمات یمن متعلق پتمن دون ترن خطبن مز عرض
لیکن مزید ضرورت محسوس ہوئی اور لکن ہن اس اصرار کیا متعلق کریو تو بے کیا کلمات ایاز بیان اور الحمدللہ اس آئی تو اس خدمت اس من بے کیا صحیح بخاری شریف اس من شے روایت اور بڑی مشہور حدیث ہے معروف حدیث ہے سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بیان کرن کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یمزن سعیدہ احدن و ابو بکر و عمر و عثمان فرجف بهم آقا علی نبی علیہ السلام کے دیکھ دو کوہ احد اس پر سیچ سیدنا صدیق اکبر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے سیدنا عثمان غنی ذی النورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرجف بهم کوہ احد اس کوئی عہدس آو زلزل کوئی عہدس آئی حرکت بعض علماء فرماتے ہیں کہ کوئی عہدن لوگ یہ جس محبت اس منز مسرت سان وجد کر آقا علی نبی علیہ الصلات والسلام فرمو اثبت یا عہد اے کوئی عہد اے پہاڑ قرار کر ایک شیشے ٹھہراؤ کر فَإِنَّمَا عَلَيْكَ نَبِيٌّ وَصِدِّيقٌ وَشَهِيدًا کیا جی اے عہد چشین معلوم چپر چوینکن جلوہ افروز اکچ نبی اللہ اکبر بیش اک صدیق ابو بکر وَشَهِيدًا بیش زِ شہید چپر چوینکن جلوہ افروز اب یہاں پہ اہمی حدیث ذریعی چھو ایسی دعوت دعوت فکر آقا علیہ نبی علیہ السلام سچیم صحاب صاحب اور نبی پاک علیہ السلام چھو کوہی عہد سونن اے عہد قرار کر چپر چو آک نبی آک صدیق تز شہید کے امساد چھو انسان زندگی ہوں آخری لمحی امساد آئیس وہیں جو حضور بظاہر دنیا سمزی وہیں جو صدیق اکبر ہنس خلافت یہ نہیں پتی فاروق اعظم سن خلافت پت گشن جم شہید پتی عثمان غنی سن خلافت پت گشن جم شہید اور نبی رحمت علیہ السلام تو گوڑے وینیت سے پچھو انکلیز شہید اب اللہ جسے توفیق دیتا ہے سشن نبی تاجدار علیہ السلام انہیں اس علم اس پر سوال دے اعتراض کرن کے سشن لاغن نبی سب نے اس علم اس ترکڑ کی اب کچھ بدنصیب ہوتے ہیں اینن دلن مز کج پنچ آسن ٹیڑا پنچ آسن وہ حضور علیہ السلام کے علم کو اپنے علم اور ذہن کی ترازو سے تولنے لگتے ہیں وہ تھا نسل پائی یہ تھا نسل پائی وہ اسن پائی یہ اسن پائی ارے میں کہتا ہوں آقا علیہ السلام جو ایج تھاون وینیت کہ اے کوئی احد سے پچھ شہید اور وہ شہادت اس کے کئی سال کے بعد پاتے ہیں مگر نبی پاک علیہ السلام اکر گوڑے ایمیج نشان دی آلہ حضرت چھ فرمانہ ویدن ایک ٹھوکر میں احد کا زلزلہ جاتا رہا ایک ٹھوکر میں احد کا زلزلہ جاتا رہا رکھتی ہے اللہ وہ پاکیزہ گوہر ایڑیاں رکھتی ہے اللہ وہ پاکیزہ گوہر ایڑیاں ایڑی شو ونن فائے مبارکر نیزی تو ایشو شاید تھور ونن ایشو تھور ونن آلہ حضرت سبن جو مستقل آت پر آخ نات لکمت یتمز ایڈیاں تعریف کر سیدی امام عشق و محبت آلہ حضرت فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آپ میں عرض کر رہا تھے کہ کوئی عہدس وز کپ کپاہن کوئی عہدس وز تھر تھراہن لیکن علماء کرام چو بیان کرن اِنَّ هَذِهِ الرَّجْفَةَ لَيْسَتْ مِنْ جِنْسِ رَجَفَةِ الْجَبَلِ بِقَوْمِ مُوسَى
لما حرف الكلمة يلا زي موسى على نبينا عليه الصلاة والسلام ورهن قومن پنی کتاب تورات شریف اس تعریف کر تم ساتیو آو بنیل تم ساتیو سیرسی تھر تھر آر تم ساتی ہلے سوری زمین علماء فرمان ام ساتی اسی کوئی اہد تھر تھر آہٹ کپ کپ آہٹ گئیس یوس سا تھر تھر آہٹ کے یہ سوہ میں وقت گیا یہ لگمو تحریف کریائی پنی کتاب بلکہ علماء فرماتے ہیں وَإِنَّ تِلْكَ رَجْفَتُ رَجْفَتُ الْغَزَبْ وَحَازِهِ حِزَّتُ الطَّرَبْ وہ غضب کی وجہ سے ہوا تھا اور یہ محبت کی وجہ سے ہوا بالفاظ دیگر چو کوہی احد محبت کرن نبی رحمت علیہ الصلوۃ والسلام کوہی احد محبت کرن صدیق اکبر سے کوہی احد محبت کرن فاروق اعظم تو عثمان غنی زنورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اوہی زونس منشف ایجو یمن پہاڑ کن بال محبت کریں تو کیوں نہ ہم محبت کے طور پہ بے اکلیٹ کرو اس ایم سی یاری غار سن تذکر آپ سنیں میرے عزیز و میرے دوستوں میں اپنی بات کی طرف واپس آتا ہوں فرمو شہنشاہ ولایت مولا کائنات علی المرتضی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم شاہ ولایت فرماؤن دن سبقنی ابو بکر الی اربعین صدیق اکبر نیمت چورن چیزن مز سبقت بپوش سے تمن کیا وہ مجھ سے پہلے نکل پڑے سبقنی الی افشاء الاسلام یمونی سبقت کی اسلام فولاونس مز روجیم پیش پیش میں نے اس کے بعد اس کی خدمت کی مگر میں برہوں ہی اسی خدمت آمز مقدر اسمز سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی آگے لکھتے ہیں وَقِدَ مِلْ حِجْرَ حجرت کرنے کے باب اس مجھتی گومی برون سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں اتنا حضور علیہ السلام کے ساتھ حجرت نہیں کر پایا لیکن حجرت کے اس موقع پڑے اس اولین گھڑیت سیج سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دویم چیز وَمُصَاحَبَتِ النَّبِيِّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ فِي الْغَارِ ترئیم چیز یتن صدیق اکبرن سبقت نی وہ یہ تھا کہ نبی تاجدار علیہ السلام اسی چاو گاری سورس منز حضرت صدیق اکبر گوڑیت بے ہو کسن توڑ عزت کی اللہ وَإِقَامِ الصَّلَاةِ اَوِ الْإِمَامَةِ اور چوریم چیز نماز قائم کرنس منز امامت کس معاملس منز کی نی سبقت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ سب یہ فرمان شہنشاہ ولایت علی المرتضی کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم آج کے دور میں ہوتا تو یہ ہے صدیق اکبر اس کرو تعریف شیعہ گسن ناراض روافض گسن ناراض اور اگر حضرت مولا کائنات کی تعریفیں کریں یم سڑی بیاک کج دلس مستاون ویلچ آسن زیک دلس مستاون ویلچ ناسبی آسن چی انہیں وہ برا لگتا ہے آل السنت والجماعت چو پکناون سیچ سی وہ ایک طرف سے صدیق اکبر کی محبت کی بات کرتے ہیں بے سیڑی سی جم شانی مولا کائنات علی المرتضی بیان کرم ایک طرف افضلیت کی بات صدیق اکبر کے بارے میں کرتے ہیں وہی محبت اور الفت کی بات مولا کائنات کے بارے میں کرتے ہیں یہ جو اہل السنت والجماعت اور اہل سنت و جماعت کا مسلم عقیدہ یہ ہے کہ افضل الخلق بعد الانبیاء بالتحقیق سیدنا ابو بکر الصدیق رضی اللہ تعالی عنہ اور امام اعظم فرماتے ہیں اہل سنت والجماعت اچھ علامت تیمن آپ رسل علامت کیا چھے پہچان کیا چھے وہ خود فرماتے ہیں تفضیل الشیخین فضیلتہ دیجو صدیق اکبر سے فاروق اعظم حب الختنین اور یمز داماد اس نبی رحمت علیہ السلام تیمن سید کے لیزو حد درج محبت یہ اہل سنت والجماعت کا مزاج ہے اور اس میں کسی کو انکار کی کوئی گنجائش نہیں ہے آگے چلیں اللہ اکبر محبت اس کا تھا بوزیو میں نے پچھلے ہفتے بھی عرض کیا تھا کہ گھڑنیوک ایمان انل وول نبی رحمت علیہ السلام برکوس ونیو سیری کوس کنی ساتھ چھے عقل یہ کات سوچنے سے پر مجبور گسن گھڑنیت کیا اس پر یوں ہی کہیں
انہوں نے سب سے پہلے کلمہ کیوں پڑھا، یہ سب سے پہلے مسلمان کیوں ہوئے؟ علماء کراموں کر وضاحت، اعلیٰ حضرت سمن کر وضاحت، صدر افاضل سمن کر وضاحت، مختلف علماء نے وضاحت کی، دپن یس زمانے فطرت اس اعلان نبوت برہ اس پانوئی صدیق اکبرس نبی تاجدار سارہ، بلکہ آپ تفسیر خزائن العرفان اٹھا کے دیکھ لیں، روایت لکھی ہے صدیق اکبر ٹوٹل شرا وہی یا اردہ وہی، صدیق اکبر اردہ وہی، نبی رحمت علیہ الصلوۃ والسلام عمر مبارک اس وہ وہی، کیونکہ ان کے بیچ صرف دو سال کا گیپ تھا، صدیق اکبر است نبی رحمت علیہ الصلوۃ والسلام کیا اس ایج ڈفرنس ٹوٹل زویری، اللہ اکبر کبیرہ، اور پھر اللہ کی مشیت بھی تھی۔ دویم چیز آج بوجھو تو نبی رحمت علیہ الصلوۃ والسلام دنیا اسمس کرت وہی عمر زہی شبابین اس کرت وہی صدیق اکبر اس روہٹے وہی، سبحان اللہ، فاروق اعظمس روہٹے وہی، شاہی ولایتس روہٹے وہی، واحد عثمان غنی زندورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، یہ منزل اللہ تعالیٰ نے زیادہ عمر کراتا، ان کی عمر 82 سال ہوئی، باقی یہ ہم ترے یار تمن ترنونی تروہٹ وری تروہٹ وری تروہٹ وری۔ میں نے اپنے بزرگوں سے سنا ہے یس شہید امت علامہ ڈاکٹر قاضی نثار رحمت اللہ تعالیٰ علیہ صبر ہند والد بزرگوار قاضی غلام محمد رحمت اللہ علیہ، تمن یہ یاز دنیا من نیرن وقت ووت ہمن اس میں یار دوست این جمع ہم چھم سی محو گفتگو اچانک چھو محبت و کلام کر دکھے یار گو سس یار سز اتباع پریت حالس مز کری پریت معاملس مز کری پھر وہ بزرگ کہتے ہیں دپان یل قاضی غلام محمد صاحب انتقال کر اس تم اما آخرس پہ کیا لفظ ون یمو، پھر جب ہم نے معلوم کیا اور حساب لگایا در حقیقت بس قاضی غلام محمد صاحب عمر تے ام سات تروہٹ ہوئی مکمل سب اور ان کا انتقال ہو گیا، اللہ اردا وہی صدیق اکبر نبی تاجدار سید گو پانو یارا حضور سے محبت ہوئی، اور اس کی ایک وجہ علماء نے یہ بھی بیان کی ہے کہ یہ دنوئی صاحب آقا علیہ الصلوۃ والسلام تو تھے ہی، صدیق اکبر اس متعلق تھی کرام میں پتمی لائٹ عرض تم اس موحد توحید مانن وے تم اس علماء فرماؤن تم اس گڑائی دین ابراہیمی علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام اس پر اس لحاظ سے اعلی حضرت نے لکھا ہے کہ صدیق اکبر اس پرت دورس میں مومن، کیونکہ ابھی حضور تولد نہیں ہوئے تھے، اے حضور نے بیست کی بیست نہیں ہوئی تھی، اعلان نبوت نہیں کیا تھا، آت دورس دورے فطرت وانن آت منشن کوئیسی نبی اس پر ایمان انن آسن لازم کے سابقہ دین کو آپ ماننے والے ہیں، ایمان باللہ شیون ون امس اللہ تعالیٰ پر ایمان اس امس تے حقو اس ام حساب مومن ونیت، اور سیدی اعلی حضرت امام عشق و محبت فتاوی رضویہ کی 28 جلد میں فرماتے ہیں صفحہ نمبر 454 دون چاہے شہنشاہی ولایت ایسن یا صدیق اکبر ایسن روزی اول پر عالمی ارواح پر پیدائش تاں پیدائشی پہ برابر تت دورس تان یم سات ولادت گئی ولادت پہ سن تمیز استان سن تمیز پہ بلوغیت استان بلوغیت پتہ توتا ایدس کالس آفتاب نبوت ظہور گو اور وہاں سے لے کے وفات تک اور وفات سے لے کے ابد الآباد تک اوش یم دنو یار مومن مسلم طیب زقی نقی طاہر پاک، اور اس وقت جو ہم ایمان کی بات کرتے ہیں اس وقت جو ان کے اسلام کی ہم بات کرتے ہیں اس کو بن نسبتی الی الخلیل الی الخلیل ابراہیم علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام وہ دین خلیل پہ تھے، اور اللہ نے ان کو اس لیے محفوظ رکھا کہ اس پروردگار عالمین نے اس گڑے تھومت یار سے صدیق اکبر، اے صدیق آپ نے مصطفیٰ کا پہلا خلیفہ اور پہلا یار بننا، اور علماء کرام چھ بیان کرن ایک تو عمر تیس معمولی ڈفرنس
نزدیک یل پانوئی زباسن آسن عمر آسیشی نیچرل فینومینا ہے یمن چھ پانوئی آسن مائی محبت یمن چھ یاران آسن دوئی وجہ کور علمو یہ بیان کی یم دنوئی صاحب ایس بت پرستی پیٹ روز اول بڑی خلاف آقا تو تھے ہی لیکن آقا کی بدولت اللہ نے صدیق اکبر کو بھی محفوظ و ممنون کر دیا تھا صدیق اکبر اندشن زندگی مز اکی لٹی تے بتس بروکن گیسی سین کرمت یا کام بت بنن خدائی مون یہ میں علماء کی باتیں عرض کر رہا ہوں اللہ اکبر امام زہری رحمت اللہ تعالیٰ عنہ سے بیان کرن امام زہری گو سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سبن ہن براہ راست شاگرد صحابی کے شاگرد تم فرماون من فضلی ابی بکرین حیاء صدیق اکبر سے آپ فضیلت آشیئی تھی انہو لم یشق فی اللہ ساعتا صدیق اکبر سن زندگی منز اکی لیٹی تھی اللہ تعالیٰ سے جس آسنس پر شک گو اگرچہ ابھی اعلان نبوت نہیں ہوا زندگی کی 38 بہاریں 38 وری آت عالمس میں وچت تشن صدیق اکبر زندگی پر سخ خدای از متعلقی شفی گمت خدای شاکن چھو یہ فضیلت کسی اور کو نہیں ملی ہے یہ ساری لطف عنایت از دربار ذات ذوالجلال حضرت اللہ جل جلالہ بتوں سے نفرت مشرکانہ رسوم نفرت جاہلیت کے عادات عقائد نفرت والدہ میرے ایک بڑے بشارت اللہ کی یہی مرضی تھی کہ آپ نے محمد کا صاحب اور رفیق بننا ہے اللہ تعالیٰ ہم تو تمام یمو اوبونش پاک تو منزہ یار اول سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ اب آگے چلیں میرے عزیز و میرے دوستو ربیعہ ابن کعب اسلمی سب بیان کرن دبن تجارت اک سامان ہیت گو ملک شام صدیق اکبر کون گئی ملک شام گئی اور تجارت کس معاملہ سمجھ سے اس نیک ٹو نیک صدیق اکبر بھی تجارت کرتے تھے حضور بھی تجارت کرتے تھے صدیق اکبر اس میں پنن مال نبی تاجدار اس خدیجت القبرہ رضی اللہ تعالی عنہ سبن ہن مال لیون ربیع ابن کعب اسلمی رضی اللہ تعالی عنہ سب بیان کرن تاریخ ابن اساکر میں لکھا ہے الریاض النظرا جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 63 اس پر روایت درج صدیق اکبر کو سامان تجارت ہے ملک شام اکروز کرن آرام انگوش خواب کیا ہو چھو وہی چھو نبی تاجدارس اعلان نبوت کرنے شبہ ہوئی چھو نبوت کے اعلان نبوت کے اعلان چھوئی نبی سبس کرنے انگوش خواب خوابش تفصیل کر علماء بیان کی اینوچ آفتاب یا زون خسن یہ زونی ہن گاش یہ وشن کنی مکانس اگر چھاتی دائری تھی درواز سے بند مگر دائریو دروازو مجھ امیو کی گاش پرت کنی سے مکانس اندر آتا آت گاشس نے بنن حائل تو رکاوٹ ترو دیوار کے درواز کے چھات کے ہر گھر میں یہ روشنی داخل ہوئی صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بشان خواب اور یہ آفتاب یوان لپڑ لپڑ گیسے اور سمٹتا ہوا ان کے قریب آ گیا یہ زون یا آفتاب یا قریب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرماون یہ جس کا لفظ واتان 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 یہ ورود یہ صاحب میں پھینی منز شبہ یہ زون صاحب میں کات منز سبحان علمی زون خنمت سائی فستہ خستو من النوم میں نیند سے بیدار ہو گیا میں تو خدا امی کے خوابہ ہوش اب وہاں پہ ایک راہب تھا ایگو امیس راہب اسنش ایس پنی مذہب بڑا عالم ہو ایس پنی دینو بڑا بار زانن مولوس میں نے ایسا خواب دیکھا ہے ایم راہب انوانس جنس ہے او گبرا چاہو چی دی خواب مگر خواب بیان کرنے برہمان میں من آئینہ انتا چکے جگرو ازام انا من مکہ میں مکہ مکرمہ سے ہوں اللہ اکبر قال من ایہا قبیل کسی من قریش میں قریش سے ہوں اچھا گبرہ من کام کیا شکرن باشس کرن تجارت اس کرن رہی بن کر تبسم دنس ان صدق اللہ رؤیاک فَإِنَّهُ يُبْعَسُ نَبِيٌّ مِّن قَوْمِكَ گا
گوبرا اگر چانس خوابس اللہ تعالیٰ ہن شوب این تیل وجود چا خواب ان قریب وقت تہندس قومس من اخ نبی ایک نبی آپ کی ذریت آپ کی قوم میں سے اٹھے گا تکون وزیره فی حیاته یلتم بقید حیات دنیا حسم آسن آپ ان کی وزارت کے عہدے پہ ہوں گے وخلیفتہ بعد موتی یہ سو پیغمبر الاولاد دنیا میں تشریف فرما سب دت سبنک تم سنی خلیفہ عمر صدیق اکبر فرماون مے تھو یہ خواب کھٹت یہ تھو مے چوری مے ون نہیں بولے مے ون نہیں میں نے کسی سے نہیں کہا اللہ اب میں واپس آ گیا کئی سال گزر گئے مگر خواب چھوڑنے کی خواب چھپائے حضورن سچی یاران حضورن سچی دوستی حضورن ہند اخلاق اتوار عادات کردار گفتار وطن بہن کلام کرن بڑی سچ کیمپری پیشون ہر چیز دیکھ رہے ہیں ہر چیز دیکھ رہے ہیں یل نبی رحمت علیہ الصلوۃ والسلام اعلان نبوت کر نبی تاجدارن جس گڑنیش دعوت صدیق اکبر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سبس چون تمیون غم خار نبی گڑنی دعوت پیش کرن اللہ اکبر کبیرہ حتیٰ کی تفسیر ابن کثیر کی روایت ہے سورہ ہود آیت نمبر 7 اس کے ذیل میں تفسیر میں لکھا ہے جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 74 عربی کوئی نبی رحمت علیہ الصلوۃ والسلام فرماون ما دعوت احدا الی الاسلام الا کانت له قبوہ غیر ابی بکر دنیا یس میں دینش دعوت دس یمس میں ون میون دین جیت کے قرآن یہ ہے تعلیم یہ ہے میں اللہ کا رسول ہوں یمس تی بھی تعلیم اوسس ورن تمس اوس ہنا ہچ کی جاہر گز تمس اوس دل ونن مانا کن مانی نے دلیل سارسا کن سارسی نے وہ اس تردد اور شک کا شکار ہو جاتے تھے فَإِنَّهُ لَمْ يَتَلَاسَمْ اَيْمَوْ تَرَدَّدَ لِكِ عِلْمِ صِدِّقِ اَكْبَرَ سُنِيُوت اسے کوئی تردد نہیں ہوا تیمی سروند کا شک و شبوش گنجائش دیکھی یہ لئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صدیق اکبر اے صدیق میں اللہ کی طرف سے بیجا گیا رسول کیمی سروند این بچپن از مز خواب چی وجمن ملکی شام از مز صدیق اکبرن کور عرض دون یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ابھی رسول نہیں کہہ رہے مجھو انن محمد آؤٹ آف لاؤ آؤٹ آف محبت کی وجہ سے عرض کر رہے ہیں یا محمد مد دلیل علامہ تدائی تو ایشو دعویٰ کرن لیکن لازمی طور پہ یس کیا دعویٰ کرن تد دعویٰ ہس پیتیں گے لجمن دلیل آسی البینت علی المدعی اس دعویٰ کرن والا اس دلیل چھے امسی ہی آپ دعویٰ کر رہے ہیں دلیل آپ کو پیش کرنی ہے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم صحیح چک نبوت دعویٰ کرن آت پر کیا دلیل چھے قال اللہ کے نبی نے دبے لہجے میں مسکراتے ہوئے فرمایا الرؤیا التی رائیت فی الشام ابو بکر وہ جو شام میں خواب دیکھا تھا کیا وہ دلیل کافی نہیں ہے ملک شام میں دیکھا ہوا خواب اور اتنے سال گزرنے کے بعد آقا علیہ الصلوۃ والسلام جس پر راون الرؤیا التی رأیت فی الشام جو شام میں خواب آپ نے دیکھا تھا کیا وہ میری نبوت کی دلیل کے لیے کافی نہیں ہے الریاض النظرہ کی حدیث فرماون روی کرن بیان فعانقہ ایشن ونن کے نحس اس خواب جو خواب یادی شو سا پانس فعانقہ کھڑے ہوئے نبی رحمت علیہ الصلوۃ والسلام رٹن نال میتی وقبل بین عینیہ دون چشمانی مبارکن درمیان دتن بوس رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم وقال اشہد اور عرض کرتے ہیں آقا گواہی دیتا ہوں اللہ الہ الا اللہ خدای سورین کہیں معبود واشہد انک رسول اللہ بیشت گواہی دیون بیشو اللہ تعالیٰ سے پزیر رسول سبحان اللہ وہ صدیق اکبر جب کوئی ماننے کے لیے تیار نہیں تھا جس سے بات کرتے تھے وہ تردد میں پڑ جاتا تھا شک میں پڑ جاتا تھا معجزے تلاش کرتا تھا دلائل ڈھونڈتا تھا شک و ابہام کی بات کرتا تھا
کیفیات ان کی مختلف ہوتی تھی. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سبن اتنا سنا حضور کے ماتھے کو چوما نال مدکرن کلمہ پڑھ کے آقا پہ قربان و فدا ہو گئے. امی پت ہین میں کان صاحب صدیق اکبرن آش زہ نبی رحمتس یا محمد ونت آلو کر بس یہ کہا کلمہ پڑھا آقا کو اپنا نبی مان لیا اپنا رسول مان لیا. احمدوس یا ایوہ النبی یا ایوہ الرسول احمدوس یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ اس طرح کا انداز تخاطب ہوتا تھا. یاران جگو پوزی مگر ات یاران از مزدیب ادب تو احترام یوتا زیادہ کہ صدیق اکبر نے نبی کو کبھی یا محمد کہہ کے نہیں. اللہ اکبر اللہ اکبر. آگے چلے میرے عزیزوں میرے دوستوں واتاں واتاں نلویں زندگی ہن واریا بہار وشو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سبن کور ایک دو عارض دمن ٹاچ تاجدار علیہ السلام. اب چند لوگ مسلمان ہو چکے ہیں کیوں نہ ہم اپنی دعوت کو علل اعلان لوگوں کے پاس لے کے جائیں. نبی صاحب عزرائے حکمت فرماون تاشش ادھے کے حکم ابھی ایسے رہنے دے. صدیق اکبر آؤٹ آف لو محبت کی وجہ سے وہ خانہ کعبہ میں چلے گئے. خانہ کعبہ میں تھجیا آواز لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کعبے میں آواز لگائی یلم آوازی اوت جس جو بھی کفار تھے انڈین جمل مچے کھلبلی یہ کیا دین لے کے آئے. اور اب یہ لوگ ہمارے کعبے کے پاس پہنچ گئے کعبے میں ہم سے ہمارے خداؤں کے خلاف بات کرتے ہیں اور ایک رب واحد کی بات کرتے ہیں. اللہ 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 توجہ سان بوجھو میں نے عزیزوں میں نے دوستو سبحان اللہ سبحان اللہ. ایمو کیفر و یل صدیق اکبر وشتا نہا کنوی سن یہ ایک دوسرے کی طرف اشارہ کر کے بموسید اشارہ کر کے ایک ساتھ ان پہ لپک پڑے. یم لائڑے یمن صدیق اکبر پہ ایک پتھر بہت زیادہ مارا وریہ زیادہ زدو کو وریہ زیادہ تکلیف. ایک کافر بدبخت لائین تھا یل صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب پتھر پہ ایمی زیلمس اوش طلب بوٹس کیل لائے گئے یہ بدبخت خود یہی ناپاک پنن وجود پنن یہ گلیز وجود ہے یہ میں کنڈ دار بوٹ ہے تھون پنن کھر تھون نعوذ باللہ من ذالک. صدیق اکبر سے جس رخساری مبارک وا صدیق اکبر جنہیں عرش سے سلامی آئے جنہیں ان کا رب سلام بھیجے جنہیں ان کا جبریل امین سلام بھیجے جن کا ذکر قرآن کرے جن کے ذکر میں قرآن کی متعدد آیات نازل ہوں جنہیں قرآن اتقا کے لفظ سے پکارے جنہیں قرآن متقی کے لفظ سے پکارے جنہیں قرآن صحابی کہہ کے پکارے. اللہ اکبر کبیرہ ایم سی صدیق اکبر شیم ظلم پتھر پاون اور یہ کل دار بوٹ ہے روئی مبارکس لت منڈ کرن روی ونندون یوتا زیادہ بول صدیق اکبر اس تکلیف ورم گو اظہار دنوئی چشمانی مبارک دے با. اللہ اکبر کبیرہ یہ دنوئی چشمانی مبارک صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سمن باندھ گئی فرما ونی الغمن کافرن سالمن باشو اگر صدیق اکبر انتقال کر اگر ہم دنیا مزدائی تو لڑائیاں جھگڑے شروع ہو جائیں گے. انہوں نے ان کو چھوڑ دیا یم قصدائی مسلمان ہے بنی میت یم آئے اینین صدیق اکبر اس جتنوں کی وات نہ ہو گر صدیق اکبر چھو نیم مردہ بے ہوشی کی حالت میں اللہ اکبر کبیرہ یل گرو گھرچ والدہ ماجدہ گھرچ موت انتظار کرن حیاء میں نے گبرائی کمیو سلمن کری حیاء میں نے گبرائی کمیو وات نہ ہوئی اتا تکلیم دود گلاسا ہے تھائی نبی تاجدار علیہ السلام و السلام الغنیس ایمس یارس جانیس حارس بروکن حیاء میں نے گبرا حیاء صدیق اکبر تلہ ذکر نوش واری عزت تقلیب چی وہ تمت اللہ اکبر کبیرہ صدیق اکبر بزور ایت ہاتھ کے زور سے آنکھ کھول رہی ہیں کہ بکہ جشو اجل اٹھو میں اپنے گھر میں ہوں پنی والدہ سنن الفاظ سنیں کیا کہیں فَإِنَّ لِلَّهِ عَلَيَّ أَلَّا أَذُوقَ طَعَامًا
ولا اشرب شرابا او آتی رسول اللہ. والدہ دودھ کی ضرورت مجھے نہیں ہے, والدہ پانی پلانے کی ضرورت نہیں ہے, والدہ اللہ سے وعدہ کر کے آیا ہوں, اللہ کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں, والدہ نہ کھم بتوتا کی نہ چم بتوتا کی یتامت میں وات نہیں ہو بدرباری محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. جوانوں یہ فکر اپنے دلوں میں ڈالو, جوانوں یہ محبت اپنے سینوں میں اجاگر کرو کہ سویلم کی یوتا اذیت تکلیف واتناون نیم مردہ حالت ہے, کیا پتا کہ کی زندگی وفا کرے یا نہ کرے, لیکن اکی شاہ کے اگر خسان چھو اکی کتھ اگر صدیق اکبر حکان چکے پہلی بات یہ ہوتی ہے میں انہوں نبی سب چھا ٹھیک چمن تتامت کے یتامت نے میں واتن یو بدرباری حضرت رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم. کوئی صاحب اٹھے صدیق اکبر پروائے مبارک ہے نبی صاحب سے سلامت تمن کو رکھنے کے, لیکن اس بیمار عشق آس تمہیں شو دوا بدرباری حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. عرض کرتے ہیں تم نے دودھ شیر تریش سوری کسی چیز کی ضرورت نہیں, واللہ لن اذوق طعاما ولا اشرب شرابا, اللہ کی قسم ہے نہ تب تک کھاؤں گا نہ تب تک پیوں گا. ایمانیل بائشوں کی صدیق ایسے نہیں مانیں گے, یمو کرس تھا ایک ایک سیڑی بے سیڑی پہ کتنے حکاں کے وات نہیں کی تھے کہ بدرباری پرانواری حضرت رسول رحمت صلی اللہ آقا علیہ السلام. چوہ نبی صلی اللہ علیہ حکم حضور و شو صدیق اکبر از برہن تھامس شیش بنید اشو باسن اللہ تبارک و تعالیٰ سی مشور سی دین خطر اشو پنن محبوب وطن مکہ ترائیت مدینہ منورہ بسنی صدیق تیار رہنا سو وقت ووند یم دوائی ہجرت چکا رہی رہت سن ٹائم اللہ کے نبی نے سیدنا مولا کائنات علی المرتضی کو بلایا اے علی سورہ یاسین پر پیرو آ رہا ہے. باہر کافروں نے مشورہ کیا کافروں کر پانو میں مشاورت یہ فتنہ تو بڑھتا چلا جا رہا ہے تیمن نزیق اس اسلام بول بھی یہ فتنہ تو ابھرتا جا رہا ہے جتنا ہم اس کو دبانے کی کوشش کرتے ہیں یہ جوتا زیادہ ابھر. انہوں نے آپس میں مشاورت کر لی مغلو پانو میں مشور کے دے اگر ہم اس اکوئی قبیل اکوئی گھر گئی سی اکوئی خاندان گئی سی پت کے حملے یم نیرے مسلمان یم کریں دمیس تحس نیس یہ اسے بدلہ لیں گے اور اس کے خاندان کو مٹا دیں گے. بولے ایسا کرو کام ساری گشو جمع پرت کن قبیلوں انہوں آخر فرد یہاں سے فرد پت کرو یک بار گی حمل نبی رحمت علیہ السلام پر یہ لیسیم ناؤز بلا منزالے کہتے ہیں جی زبین قتل کرو ہو شہید کرو ہو پت یہ تم خونک دعویٰ کریں اجیل سجی قبیل تم بانل بروکر وشن تم ہی کرنا ایسی پر جان کے لیکن اتھونا علامہ دو نور خدا ہے کفر کی حرکت پہ خندزن پھونکوں سے یہ چراغ بجایا نہ جائے گا اور فانوس بن کے جس کی حفاظت ہوا کرے وہ شمع کیا بجے جسے روشن خدا یریدون ان یطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نورہ یہ چاہتے ہیں کہ اللہ کی اس شمع کو شمع ہدایت کو پنوں فکو ذریعے چھاورائیں واللہ متم نورہ مگر خدائی دینا چھاونے کے اللہ تعالیٰ شیر ات نورس تکمیل لاگن شوب انہیں یہ کیسے اس کا مقابلہ کر سکتے ہیں یم گئے ساری نبر کر کھڑا علماء فرماؤن سجی کوئی سجی ہن کس اچ اسی آنکھیں پھاڑ پھاڑ کے دیکھ رہی ہیں حضور نیرین یہ پہ نماز فجر پڑھنے خطر یتھن وائتن ہم تلوار اٹھائیں گے یہ کوٹے کرو حمل خون بٹ جائے گا اس پوشن مسلمان روز سن ٹائم نبی رحمت علیہ السلام شاہی ولایت بلائے اے علی پانچ سو سورہ یاسین میں اس بستری مبارکس پر کریو آ رہا ہوں یم چھ کے امانت آقا کیا کرنے جا رہے ہیں اپنے شہر کو چھوڑنے جا رہے ہیں اپنے اس وطن کو چھوڑ کے جا رہے ہیں یک سیت نبی تاجاروں حد کو زیادہ محبت کو
حتا کہ مدینے پاک نبی سم گئی پتہ دعا کرن خدایا اس کر مدین سوئی محبت عطا یس مکو کو سد عطا کر. حضور مکے سے بڑی محبت کیا کرتے تھے. لازمن انسان شاسن پنس وطن اصلی سے بڑ محبت جانور دی نیتن دوہس خبر قبر ایتن ٹھٹھ مرت مگر شامنس واتا پنسی ویلس امس جانورس اگر یہ اول نہنا ہو یہ ٹھٹھ ٹھٹھ آسان بچار چجائے کہ آپ انسان ہیں یلی وہی مجبور آئے کرنا اور انہیں ہجرت کے لیے اللہ کے حکم سے نکلنا پڑا. شاہی ولایت اسو نبی تاجدارو کریم سے نبی سری مبارکس پر آرام اے علی یہ گو فلین امانت یہ جو فلین سن یہ گئے فلین امانت یہ جو فلین سن یہ گو یہ چیز یہ جو فلین سن کافرن ہن لسٹ جت بنائی نبی رحمت علیہ الصلوۃ والسلام یم پنن امانت اس تھیمی نبی تاجدار کافر ہونے کے باوجود کفار مکہ کفار قریش اش یوتا زیادہ امیر صادق صادق المصدوق پیغمبر سان نبی رحمت علیہ الصلوۃ والسلام بطور انسان نبی نے کہ رسول نے کہ کہ پنن امانات اس حوالہ کرن محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم. اب یہاں پہ ایک نقطہ عرض کرتا چلوں نبی سبندی شاہی ولایت حت زگوی امانت یم واتنے پگا کمن جون جون جی چھو شاہی ولایت دبن زندگی ہنس گوڑی نیچ را ونی سے سبحان اللہ دبن زندگی ہنس گوڑی نیچ رات زندگی ہنس کہ رات میں سوتا تھا حضور کی حدیث کے مطابق یو سا آسان یقینی صبح ویٹا انسان نہ ویٹا موت چنا انسان اس کے ہی کوئی انتصال انسان کے سمیش مستعید تیاری مرور اللہ تبارک و تعالی فرمان فیضا جا اجلہم لا یستاخیرون ساعتا ولا یستقدمون یلی اجل ووت نگز پات نگز برو تیار رہی. لیکن شاہی ولایت دبن زندگی ہنس گوڑنی چرات یت روز مز کال شنگس بائشوں پانا آل شینی جا مارن کے اے علی کیا جے دبن نبی سمن ونہ یم امانت دی یمن لکن پگا پانس پانس گویا کہ مصطفیٰ نے گارنٹی دے دی مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے علم کے مطابق وہ جانتے تھے کہ پگا ایسے حضرت علی سندھ تب جا کے اس کو یہ ساری امانتیں دے رہے ہیں. شاہی ولایت دبن ایم دو گوز بیتروک آج ہکن ملک الموت منش یت کے سبحان اللہ یو کر بھی انشاءاللہ مکمل اور اس پہ رخصت ہو جاتے ہیں توجہ سان بھی شاہی ولایت لوگ آرام کر پاس اوک رک ٹائم معمولی نک نک گاش ختن یون نبی رحمت علیہ الصلوۃ والسلام وچ قرآن پرن پرن سورہ یاسین پرن پرن درائی یموی کہترو مول کپے درائی علماء نے چار مواقع بیان کیے ہیں یتن کہترن بروکنس نبی رحمت مگر تمن آئین آئی تھی. سیرت ابن ہشام کے حوالے سے میں عرض کر رہا ہوں یہ پانچواں مقام ہے جہاں پہ علماء نے بیان کیا ہے نبی تاجدار درائی شاہت الوجود معمولی سے کی مٹھا آختی دست ناز اسمز رسول رحمت اللہ شاہت الوجود آقا علیہ الصلوۃ والسلام لگو اس سے کی مٹھ درائی کپے یمین چمو جہاں سے 40 آنکھیں دیکھ رہی ہیں روشت صاحب جی اس مشاہد شیت ٹوٹل وچن اکس انسانس کار نیری اس کرو حمل شیتو اشو منشن اخ اش تے حقن نبی تاجدار اس وچ شیتو اشو منشن حقن میاں اکس بزرگ صاحبن ایک دنس ہے دچو میلاد چن مجالسن مز گیا سوری پور پچو سلام پر نی تھود وطن یہ کیا شو وطن سان مجلسن من یقین اعتقاد اگر نبی سب مہربان پریت مجلس نہیں ہم ہر جائے آن نہ سون عقید یہ اللہ تعالیٰ دسکا دیتمت اختیار دیتمت یوتھن یسن یوتھن ہکن سون یقین یہ سان مجلسن من نبی رحمت دن دعوت دن یقین نبی سب دن اور الحمدللہ للہ اہم افراد تم تمن نبی سب ات ہے کتنا اتھ مے کیا باسان یل ہجرت چہ رات من نبی صاحب سیکہ موٹ لگو تیلا تمی من ان کے سامنے سے نکلے ان کو نظر نہیں آیا
और मुस्तफा करीम अलैहिस्सलाम भाई काश के लोग आपस में बातें करने लगे है अतामत उस नमाज पढ़नी नेरन तहज्जुद पढ़नी नेरन नमाज पढ़नी नेरन हजर पढ़नी नेरन आज लोग आफ्ताब के खसे आज फूच जस पाई मासे नेवर कर आज दावने नेवरे नबी सब छत्रैमी सिद्दीक अकबरस आलो कुरमुत वो मक्के की सरहद से बाहर निकल गए हैं और आओ कुसन ले खयो केमिस चु प्रारन हे फलेनिस आज दावीन दुनिया ना सैरनी अशन पे वो पर्दे मैंने उनको अपनी आंख से देखा कि मैं सिद्दीक अकबर अबू बकर सुई के मुझ में फलेन जाय रहे से कि मत केम ले ना सैरी वे जो केम अल्लाह अकबर मैं गुना हर पांच मकामात जिनके बारे में ये मरवी है से कि मत लाइन ऑफ जिक्र और पांचवा चीज जो मुफस्सिरीन अफ आयत के तफसीर में बयान करी से कि मत केम ले जंग बदर की भी बात है नबी ताजदार निमे गोन पहन बाद उलमा फरमाते हैं यत सवार पर नबी सब सवार है हुजूर पर सवारी इशारे यत अच्छी से कि मत तुले सवारी में पाने बात नबी समन भी से कि मत एक रिवायत है नबी समन ने से कि मत तुले शाही विलायत आ एमे से कि मत दिस नबी ताजदार दस्ते रहमत अस्म आका अली सलात व सलाम ने फेंकी कैम लोय में यसरी कैम लोय कुरान करीम कहता है अब मुस्तफा ने मारी रब कहता है आयता चिताय दार रही सलात व सलाम वमा रमैता चला हज मोयत न लोय के मनो से ही लोय के कुरान वनन वमा रमैता चला हज लोयत नास खुदाय इमी लोय दरस अहल ताज ने भी इज रमैता इले से ही लोय अच्छवनन ललनावन नबीस गूर गूर करन नबीस मोहब्बत करो नबी कुरान के अल्फाजो जरिए ललनाउन कोई अल्लाह से ये सीखे कोई अल्लाह के कुरान से ये सीखे है क्या शु दिल नबी ताजदार सुन नबी ताजदार सुन बुगुस अदावत नफरत क्यों हजूर के बारे में गलत बयानी करते हो क्यों हजूर की जात के बारे में हम गुशाई करते हो क्यों हजूर के इल्म के बारे में तानाजनी करते हो क्यों हजूर अली अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इख्तियार पे कलाम करते हो क्यों हजूर अली सलातो सलाम की शफाअत कुबरा के हवाले से तुम्हें शक व तरद्दुद है कुरान स्पीशो रब फरमावन वमा रमैता ऐ नबी जनाह लोय ए जरमैता यलि से लोय दे बुजो वमा रमैता जनाह लोय ए जरमैता यलि से लोय वलाकिन अल्लाह रमा ऐ ताज नबी जब कहीं फैल लोय जात सुल जलाल हजरत अल्लाह सुभान अल्लाह लोय के मनुष्य लोय के जालिम कहते हैं हे ना छु परन इमशरलावन खुदायस नबी अस मेरे जहां छु खुदाई एमिस नबी अस तेम तेरी मोहब्बत के इशु एमसिन लाइनस वनन जलोय में एमसिन मोहब्बत अस पनन मोहब्बत एमसिनस अदबस पनन अदब एमसिनस ये मैं कुरान सुना रहा हूं एमसिनस एहतरामस पनन एहतराम एमसिन गुस्सा की पनी गुस्सा की एमिस नाराज करुन खुदाई नाराज करुन एमसिन सुए अदब रब सुन सुए अदब एमिस ताजीम खुदाय ताजीम एमिस इकराम खुदाय इकराम एमिस इजलाल खुदाय इजलाल रब कहता है ममा रमैता आका चनाज लोयु इज रमैता यानी चै लोयु वलाकिन अल्लाह रमा आका हाथ आपके थे ये लायन वालों साथ उसुल जलाल हजरती बस यहां पे इख्तिताम करता हूं मगर बस उस 12th एग्जाम दिवन कोस एग्जाम 12th एग्जाम उस में दिवन और अल्लाह का बड़ा फजल रहा प्रेत साथ है पदिल में एग्जाम दूत एग्जाम पर चुने रिजल्ट नहीं आया चुनाव नहीं आया मैं उस आठ वेरियन अंग्रेजी उसको मुझ पर थी आठ वो ही उसमें दोबारा एजुकेशन स्टार्ट कर मुझ 12th का एग्जाम में देने गया एग्जाम अगलो दिन रिजल्ट आओ और अल्लाह का फजल नबी सब इनायत रोज शामिल मेरी डिस्टिंक्शन 12th में आई डिस्टिंक्शन तात डिस्टिंक्शन किस मोहब्बत असमस तम के शुक्रान असम लिख में आए तम वक्त गोड़नुक नाम मैंने पहली नात उस वक्त लिखी थी और तत्मस करे में अमुक जिक्र जो मैंने अभी वाकई अर्ज किया अमुक जिक्र करे में मारा मैता इजरा मैता सरवरे आलम की शान
مارمیتا اس رمیتا سرور عالم کی شان رب نے پھینکا ہاتھ گر تھا سرور کونین کا رب نے پھینکا ہاتھ گر تھا سرور کونین کا میں سمجھتا تھا تجھے ارشاد آسینا تواں میں سمجھتا تھا تجھے ارشاد آسینا تواں تجھ پہ ہے واللہ سایہ سرور کونین کا تجھ پہ ہے واللہ سایہ سرور کونین کا وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین